بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت جاگراں کے گورنمنٹ ہائی اسکول میں ہم موجود ہیں. کیا خوبصورت منظر ہے. صبح کا ٹائم ہے, ابھی یہاں 6 بجے ہیں. دل فریب نظارے ہیں. آپ دیکھیں کہ کیسے پہاڑوں کا حسن آزاد کشمیر میں ہے. یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں گورنمنٹ ہائی اسکول جاگراں کی عمارت. کیسی پیاری عمارت ہے, لیکن یہاں پہ کوئی دیوار نہیں ہے اور کسی قسم کا بھی کوئی خطرہ نہیں ہے کہ یہاں سے کوئی چیز اٹھا کے لے جائے گا. اتنا پیارا اسکول, اسکول کے ساتھ ہی ایک ندی بہتی ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کتنا پیارا پیاری جگہ ہے اور چاروں طرف پہاڑ اور برف باری کا سلسلہ بھی یہاں پہ ہوتا ہے. تو کہتے ہیں کہ یہاں پہ جب سردیاں آتی ہیں تو بہت زیادہ برف پڑتی ہے. یہ جگہ دیکھیں, دیکھنے آئیں اور یہاں پہ ریسٹ کرنے آئیں. دیکھیں سامنے پانی ہی پانی ہے, شور ہے, آواز ہے, چنگاڑتا ہوا پانی ہے اور سامنے اوپر پہاڑ ہیں. یہ آپ کو جو نظر آ رہا ہے یہ لینڈس لینڈنگ ہے. یہاں پہ کبھی مکان ہوا کرتے تھے, تو آپ دیکھیں کہ وہ اوپر سامنے آپ کو مکان بھی نظر آئیں گے. کیسے خوبصورت مکان ہے اور دھوپ نکلی ہوئی ہے اوپر پہاڑوں پہ. کہیں پہ چھاؤں ہے اور کہیں پہ دھوپ ہے. ابھی صبح کے صرف 6 بجے ہیں اور اتنا پیارا موسم ہے کہ یہاں پہ گرمی کا تو احساس ہی نہیں ہوتا کہ یہاں